कुछ देर में वही डॉक्टर दोबारा आया था। क्या हुआ, अभी तक आराम नहीं आया? अपना बैग रखते उनके पास आया। नहीं आया होता तो बुलाते। उसकी फजूल बात पर हसाम उखड़ा। डॉक्टर ने दोबारा चेक किया। ज़्यादा परेशान ना हो, बिल्कुल नॉर्मल बुखार है, ये ठीक हो जाएंगी। बस बहुत ख्याल रखें इनका और ये ट्रिप लगवाएं। इन्हें आयरन की कमी है। ओके, कोई और प्रॉब्लम? नहीं नहीं, बस आप ये ट्रिप मंगवा लें, फिर मैं लगाता हूँ। फिर हसाम ने कॉल करके ट्रिप मंगवाई थी, जो डॉक्टर लगा के चला गया। डॉक्टर के जाने के बाद दानिया भी कुछ देर वहाँ बैठी रही, फिर वो चली गई। अबान सो चुका था। अपने कमरे में आई। उन्होंने किसी को कॉल हो गई। काम हो गया बाबा। एक मुस्कुराहट उसके चेहरे पे नुमाया थी। 1 घंटे की ड्रिप के दौरान अश्वे कुछ बेहतर हो गई थी। ड्रिप उतारते हसाम ने उसका तकिया सीधा किया। कुछ देर सो जाएं, कमज़ोरी ख़त्म होगी। कंफर्टर उस पर सीधा किया। नहीं, बाहर जाना है। सारा दिन कमरे में बंद रह रह के उसका दिल घबरा रहा था। अभी ठीक नहीं है, जब ठीक होंगी मैं खुद बाहर ले जाऊंगा। ठीक हूँ मैं। गनुदगी के बावजूद वो बैठ गई। अस्साम ने सहारा देके उसे खड़ा करना चाहा, लेकिन अश्वे ने उसका हाथ झटक दिया। मुझे आपकी हमदर्दियाँ नहीं चाहिए, जैसे हैं वैसे ही रहा करें। तंज करते उठने की कोशिश की, लेकिन सर इतना चकरा रहा था कि वापस बैठ गई। हसाम साइड पे खड़ा उसे देखता रहा। जाएं अब आप बाहर। वापस बैठते देख के चोट की। आपको देख के ही कह रहा हूँ, आराम करें। सीने पर बाजू बांधे, टांगे थोड़ी सी खोल के खड़ा उसे घूर रहा था। हाथ तो उसने लगाने नहीं देना था। कोशिश करके अपनी ही बेइज्जती हो जाती। अश्वे कोई जवाब देने बिना बैठी रही और हसाम भी खड़ा रहा। आप जाके सो जाएं, मेरी फिक्र न करें। उसके यूं उकड़ के खड़े होने पे अश्वे को उलझन हो रही थी। फिक्र नहीं है, वो जमा रहा। बस देख रहा हूँ आपकी जिद कब टूटेगी। हाँ, किसी को परवाह नहीं है इस बात की। अश्वे का दिल उदास हुआ। खुद से कहते हुए पीछे होके लेट गई। हसाम भी अपनी तरफ आके लेट गया। हल्के से एसी ऑन करने के बाद अश्वे को देखा। वो आंखें मूंदे कुछ सोच रही थी। सो जाए, सारा दिन ऐसे ही बेचैनी में गुजरा है। उसे ज़बरदस्ती घसीट के खुद से लगाया। पहले तो फड़फड़ाई, फिर उसकी कशीदा सीने में मुंह छुपा लिया। ये ही अल्लाह के बाद उसका आखिरी सहारा था। जन्नत के पत्ते भी पड़ा हुआ है, वापस रखा। आबे हयात भी पड़ा हुआ है। इज़्ज़त और रीत इस वक्त उर्दू बाजार में घूम रहे थे। यार, ये पीरी कामिल ले लो, ये भी निम्रा अहमद का है। रीस को 10 नावल दिखा चुका था, ये सब पढ़े हैं। माला लेना था, वो मिल नहीं रहा। कंप्लीट नहीं हुआ तो कैसे मिलेगा? रीज आज सब दुकानदारों ने यही कहा था कि अभी नहीं आया। थक गए इतनी जल्दी? अगर तुम्हारी बीवी नावल पढ़ने वाली हुई तो क्या करोगे? उसकी पतली होती हालत को इज्जत एंजॉय कर रही थी। मैंने कहा नामे पे शर्त लिखवाऊंगा, नावल पढ़ने का पागलपन ना हो। अगर हुआ तो बेशक नावल्स के साथ शादी करे और उन्हीं के साथ रहे। वो लोग उसे शॉप से भी बिना कुछ खरीदे बाहर निकल आए थे। अगर तुम्हें पता ही बाद में चले फिर क्या? इज्जत ने बाल सीधे करते उसे देखा। जीन्स पर शॉर्ट शर्ट के साथ गले में दुपट्टा लपेटे वो उसके आगे आगे चल रही थी। पीछे शॉर्ट्स पहने उकताया हुआ रीज उसके पास देख रहा था। तलाक दे दूंगा। कंधे उचकाते हुए उससे 2 कदम आगे निकल गया, जबकि इज्जत मुंह खोले शॉक्ड हुई। उसका दिल जोर से धड़का था। उसे रीज अच्छा लगने लगा था, लेकिन क्या वो उसे पसंद आएगी? उसने भी तो महाबीर और अश्वे को जुदा करने में अहम किरदार अदा किया था। अब अगर वो सब पलट के उस तक आ जाए तो? वो लापरवाही से जाते रीस को देख रही थी। ऐसा भी होता है? तेजी से फासला तय करते उसके साथ कदम मिलाए। ना होता हो, लेकिन मैं कर दूंगा सच में। जितना अभी मैं आप लोगों के लिए ख्वार हो रहा हूँ ना, जिंदगी में कभी नहीं हुआ। अब इतना भी नहीं है। बस अगली शॉप पर देखते हैं, कोई अच्छे मिले तो। 3 तो हो गए हैं, 2 और लेंगे। उसे तसल्ली दी। पिछले 3 हमने 3 घंटों में लिए हैं, अगले 2 घंटे और ज़ाया नहीं कर सकता। इतनी देर में तो हम अश्वे से मिलके भी आ चुके होते। मैंने तो नहीं कहा था ना, तुम्हारी बहन ने ही कहा था। मुझ पे क्यों पड़ रहे हो आप भी? अगर आपको नावल्स की इतनी इन्फॉर्मेशन ना होती तो अभी इतना जलील ना हो रहा होता। अच्छा बस कर दो। नहीं, वहीं से वापस मुड़ी। उसे बुरा लगा। अच्छा रुकें। रीस ने उसकी कलाई पकड़ के रोका। बस दो, इसके अलावा और नहीं। जाने क्यों उसका दिल नरम हुआ। नहीं, अब नहीं। अपनी कलाई खींचते वो वापस बाइक की तरफ चल दी। रीस भी उसके पीछे भागता हुआ आया। चलो फिर बैठो। नहीं जाना तुम्हारे साथ, मैं कैब से चली जाऊंगी। जाने उसे किस चीज़ ने हर्ट किया था? सॉरी, इसीलिए नावल वाले से शादी नहीं करनी। एक तो इतनी मेहनत से नावल ढूंढो, फिर मनाओ भी। तो मैंने कब कहा है मुझसे शादी करो? जाके किसी अनपढ़ से कर लो, जो पढ़ना ही ना जानती हो। ऊबर उसके पास आके रुकी, वो इसमें बैठ गई। रीस वहीं उसे जाते हुए देख रहा था। कितनी देर वो ये नहीं समझ पाया था कि इज्जत किसके बारे में बात हो रही थी, या किसी और के बारे में। बाइक स्टार्ट करते वो भी ऊपर के पीछे हो लिया। सेठ साहब, ये फैक्ट्री का नक्शा है। एक बड़ा कागज़ उसके सामने फैलाते
आर्किटेक्ट ने उसे देखा। यहाँ से हसाम साहब ने बैक डोर रखते रखते मेंशन किया, यही जगह हमारे लिए भी काम आएगी। मतलब यहाँ से पेट्रोल के डंप हम अंदर जा सकते हैं। हसाम को फैक्ट्री चलाने के लिए ज़रूरत पड़ेगा। जब तक फैक्ट्री अपने पैरों पर खड़ी नहीं हो जाती वो पेट्रोल इस्तेमाल करेगा। जब हर चीज़ मुकम्मल हो जाएगी फिर मैं अपने ड्रम सप्लाई करूँगा जो इसकी फैक्ट्री को धमाके की तरह उड़ाएंगे। यहाँ शाम के कदम उखड़ेंगे, हम अपने कदम जमाएंगे। हंसते हुए वो इसे पूरी प्लानिंग बता गया था। ये प्रोसेस बहुत लंबा है। पहले तो फैक्ट्री में बनने में 1 साल लगेगा, फिर उसका नाम होने में 1 साल लगेगा, फिर कहीं जाके। आर्किटेक्ट ने टाइम टेबल सेट किया। नहीं, ये फैक्ट्री 6 महीनों में तैयार होगी। हसाम अपने तमाम ज़राए लगाएगा और उसका नाम होने में 2 माह लगेंगे, टोटल 8 माह। इन 8 माह में इसे जितनी मेहनत करनी है करने देते हैं, जितनी वो कर सकता है। इस ज़मीन और इस फैक्ट्री के लिए मैं अपने हाथ खून से रखे हैं। इतनी आसानी से सब थोड़ा जाने दूंगा। 13 साल बाद इस जगह पे सेठ अली का झंडा लहराएगा। वो सोच रहा था और आर्किटेक्ट इसकी सोच से बेखबर नक्शा रोल करके बल के नीचे दबाता हुआ चल दिया। मोरे बाहर 2 औरतें आई हैं। इज्जत जो अभी अभी गाड़ी से उतरी थी उनको अपने गेट के सामने खड़े देख के हैरान हुई। फिर पलवशा को बताया। वो बाहर आई हैं, उन्हें रूम में बिठाया है। वो लोग विनेश के घर से थी। असल में हम लोग जानते हैं ये मौका ठीक नहीं है। भाई साहब बीमार हैं, लेकिन क्या करें, वक्त इतनी तेज़ी से गुजर रहा है। लगता है कुछ दिन और रुकते तो सब हाथ से निकल जाता। फजूल की तहमीद बांधे बड़ी उम्र की औरत ने पलवशा को देखा। हमारे बच्चे एक दूसरे को पसंद करते हैं। इनकी बात पे पलवशा के तासुरात बदल रहे थे। कौन से हमारे बच्चे? उन्हें बुरा लगा। उन्हें लगा शायद इज्जत की बात कर रही हैं, क्योंकि लड़के वाले ही ऐसे रिश्ते लेके पहुंच जाते हैं। महावीर और विनेश। ओह अच्छा अच्छा, क्योंकि वो विनेश से पहले मिल चुकी थी। जी हम चाहते हैं कि कोई रिश्ते की बात चलाए। अब वो बोली, हाँ क्यों नहीं, मैं तो खुद यहीं जाती हूँ। अभी कुतुब साहब को बुलाती हूँ। फिर वहाँ महावीर और विनेश की मंगनी की तारीख रखी गई, जो कि आज से 2 हफ्ते के बाद की थी। महावीर जो मीलों दूर बैठा था उसे खबर ही नहीं थी कि यहाँ क्या हो रहा है। तबीयत कैसी है? वो टीवी लाउंज में बैठी थी। जब हसाम उसके करीब आ बैठा वो जल्दी आ गया था। ठीक हूँ। रिमोट रख के वो खड़ी होने लगी। हसाम ने वापस बिठाया। नाराज़ होने की गलती नहीं करना। हाथ पकड़ते घूरा, हो भी नहीं रही। हाथ खींचते अश्विन ने मुंह बनाया। तो फिर बीवियों वाले नखरे कर रही हैं? उसके मुंह सुनने पे आईब्रो उचकाई। जी नहीं, मैं आपको अपना शोर समझती ही नहीं हूँ। हाथ जोर से खींचा। तो और क्या समझती हैं? गुलाम। वो सीरियस हुआ। खरीदार। आपने मुझे खरीदा है। इसे ये बात नहीं बोलती थी। नहीं खरीदा मैंने, बस आपके बाबा ने बेचा था तो मुझे लेना पड़ा। वरना? वरना अश्विन ने उसकी आंखों में देखा। वरना आप इस दुनिया में ना होती। कान के करीब होते उसे डराना चाहा। मेरे बाबा मुझे बचपन में ही मार देना चाहते थे। धड़कते दिल के साथ वो पहले ही खौफजदा थी। हाँ, वो तो मैंने देख लिया और कहा कि ये मुझे दे दें और मुझसे पैसे ले लें। उसके चेहरे से कहीं भी नहीं लग रहा था कि वो मजाक कर रहा है। कितने पैसे चाहिए थे उन्हें? पूछते दिल के साथ पूछा। 1.5 करोड़ चाहिए था उन्हें, लेकिन मैंने सोचा इतनी प्यारी गुड़िया को 1.5 करोड़ में नहीं, सीधा 2 करोड़ में खरीद लेता हूँ। उनका भी भला होगा और मेरा तो वैसे ही हो रहा था। उसकी आंखों में फैलती नमी देखते वो रुका। बाबा ने ऐसा क्यों किया? उसकी आवाज़ में भी नमी घुली। मुझे क्या पता, शायद तुम उन्हें अच्छी ना लगती हो। वो भी तक उसके दिल से खेल रहा था और उसका दिल कोई मिट्टी में लिए बेच रहा था। मैं बाबा से नफरत करती हूँ। वो इससे दूर हुई। मैं उनसे प्यार नहीं करती। मेरे बाबा प्यारे नहीं हैं। वो कभी मुझसे प्यार नहीं करते थे। सारी ज़िंदगी उन्होंने मेरे साथ धोखा किया। बहती आंखों के साथ वो चिल्लाई। वो रीस से मोहब्बत करते थे क्योंकि वो बेटा था। मुझे डांटते थे। उन्होंने कभी मेरी कोई ख्वाहिश पूरी नहीं की। वो ज़मीन पर बैठी। आपको पता है? उसकी आवाज़ ऊंची रोने लगी। वो हमेशा मुझे कहते थे कि वो मुझसे हिचकी बांधी। बेटियां तो बाबा की जान होती है ना। वो मुझे जान कहते थे। कहते थे मैं उनके दिल का टुकड़ा हूँ। दिल को कोई ऐसे बेचता है। तड़प के हसान को देखा। दिल निकाल दे तो मर जाता है ना बंदा, तो वो जिंदा क्यों थे? वो मर जाते। वो जो उसके कदमों में बैठी रो रही थी, उसके घुटने को थामा। मेरी जान है उनमें। मार सकते थे वो आपको। आप झूठ बोल रहे हैं। आपने ज़बरदस्ती खरीदा होगा। वो पीछे सिरकी। एकदम उसे बाजू से पकड़ के उठाया। मैं मजाक कर रहा था। उसके चेहरे के हाथों को प्याले में लिया। आप इतनी नहीं नहीं, आप मजाक नहीं कर रहे थे, ये सब सच है, क्योंकि मैंने बाबा से खुद सुना था। उसके हाथों पे हाथ रखे वो उसे देख रही थी। क्या सुना था आपने? अंगूठों से उसके आंसू साफ किए। बाबा किसी से कह रहे थे उन्होंने मुझे आपको सेल कर दिया था। कब सुना था? उसे सोफे पे बिठा के पानी जग से निकाला। जब नर्वस ब्रेक डाउन हुआ था।
لبوں سے گلاس لگاتے ہچکی لی۔ اوہ، یعنی اس دن اس نے یہ خبر سنی تھی۔ وہ جو سوچ رہا تھا کبھی اسے نہیں بتائے گا، وہ تو پہلے ہی سے جانتی تھی۔ اس دن بھی واپسی پہ اس نے بات کی تھی، لیکن حسام مذاق سمجھا تھا۔ وہ ایسے ہی کہہ رہی ہوں گی، آپ پلیز روئیں نہیں۔ اس کے آنسو حسام کو تکلیف دے رہے تھے۔ کتنی دیر وہ اسے بہلاتا رہا۔ وہ جانتا تھا یہ بات اسے تکلیف دے گی۔ وہ کبھی نہیں چاہتا تھا کہ ایک بیٹی کا دل اپنے باپ سے خراب ہوتا۔ اس کی دشمنی حمید سے تھی۔ وہ بس حمید کو اس کے ذریعے تکلیف دینا چاہتا تھا، پر یہاں تو اشوے دوہری اذیت میں تھی۔ چہرہ ٹھیک کریں، وہ لوگ کمرے میں تھے۔ اشوے رو رو کے آنکھیں سجا چکی تھی۔ نیچے عزت اور ریس اس سے ملنے آئے تھے۔ میں نہیں جا رہی۔ اس کا بالکل بھی دل نہیں تھا وہاں سے اٹھنے کا۔ کیوں نہیں جا رہی؟ شاباش اٹھیں، دل پہلے کا۔ زبردستی اس کے کندھے کے نیچے بازو رکھتے اٹھایا۔ منہ ہاتھ دھو لیں، انتظار کروانا اچھا نہیں لگتا۔ گردن کے دونوں اطراف پہ بکھرے بالوں کو سمیٹ کے پیچھے کیا۔ جائیں، بالوں پہ کیچے لگاتے اٹھایا۔ اچھے سے منہ دھو کے کریم لگائی۔ سانولا رنگ مرجھا سا گیا تھا۔ کشش مانگ پڑتی جا رہی تھی۔ نکلتے نکلتے خیال آیا تو رکی۔ میں کیا کروں گا؟ وہ سونے لگا۔ جو میں کروں گی۔ اس کے قریب آتے اٹھنے کا اشارہ کیا۔ میں نہیں آ رہا، وہ ضد کرنے لگی۔ آپ نے تکیہ آنکھوں پہ رکھا۔ میں نہیں جاؤں گا یار، وہ آپ کے بہن بھائی ہیں، میرے نہیں۔ اب چلی جائیں ورنہ میں اپنے طریقے سے چھوڑ آؤں گا۔ وارننگ دیتے اس سے گھورا۔ اگلی بار آپ کو پہلے بھیجوں گی۔ اور پھر جھک کے اس کے بال کھینچے، پھر گلے پہ جھولتا دوپٹہ سیدھا کیا اور باہر نکل گئی۔ حسام حیرانی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ جنگلی بلی۔ تکیہ گال کے نیچے لگاتے وہ موندا ہو کے سو گیا۔ جلد دی نہیں آ گئی؟ ریز اس کے سامنے جھکا، پھر وہ عزت سے ملی۔ یہ تمہاری چیزیں لینے آئی تھی۔ ٹیبل پہ پڑے پیکٹ اس کی طرف کھسکائے۔ یہ کس نے لیے؟ ناول نکال کے دیکھتے مسکرائی۔ کون خرید سکتا ہے؟ ریز نے جل کے کہا۔ عزت نے کندھے اچکائے۔ تھینک یو، میرا وقت اچھا گزر جائے گا۔ دوبارہ شاپر میں ڈالتے سیدھی ہوئی۔ تم رو کے آئی ہو؟ عزت بغور اسے دیکھ رہی تھی۔ نہیں، سو کے۔ جلدی سے بات بنائی۔ کل تھوڑی طبیعت خراب تھی تو ڈرپ لگائی تھی۔ اس کی غنودگی تھی۔ ڈرپ لگانے سے نیند نہیں آتی؟ ریز بولا۔ نہیں آتی، لیکن ڈاکٹر نے شاید انجیکشن ملایا تھا، بس اسی لیے۔ کچھ چھپا تو نہیں رہی؟ وہ بھائی تھا۔ مشکوک نظروں سے دیکھا۔ نہیں، کیا چھپانا ہے؟ سٹ پٹائی۔ یہ تو تم ہی بتاؤ۔ کچھ نہیں ہے، فضول میں شک نہیں کرو۔ اور یہ چائے پیو۔ میڈ ریفریشمنٹ لے آئی تھی۔ ہاں، اب وہ تمہیں اپنے پرائیویٹ لمحے تو نہیں بتا سکتی نا؟ میڈ کے جانے کے بعد عزت بڑبڑائی اور اشوے سرخ ہوئی۔ عزت ابھی بھی ریس سے ناراض تھی، بقول اس کے کہ وہ اس پہ احسان کرتا تھا، اور ریس واقعی یہ سوچتا تھا کہ وہ اس کا احسان کرتا تھا۔ یہ تم لوگوں کو ناول کا چسکا پہلے تو نہیں تھا، اب کہاں سے آیا؟ پہلے بھی تھا، بس ہم کالج لائبریری سے پڑھ لیتے تھے تو بازار سے لینے نہیں پڑتے تھے۔ اشوے نے تفصیل سے بتایا۔ لائبریری تو ہے نہیں تو تم کیا کرو گے؟ کتنے حساس ہیں، ہماری الگ دنیا ہوتی ہے جہاں ہم عیش کرتے ہیں۔ عزت نے ٹیڑھی آنکھ سے دیکھتے کہا، جیسے وہ ریس کو جلانا چاہ رہی ہو۔ اسے خوابوں کی دنیا کہتے ہیں، اور جب خواب ٹوٹتے ہیں نا تو بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ یہ عیش عشرت کے گھر کے کاموں میں بدل جاتے ہیں۔ حساس دل جب اماں کے طعنے سنتا ہے نا تو بہت زور کا ٹوٹتا ہے۔ ریز نے پورا گھومتے اس کی آنکھوں میں دیکھ کے کہا، یہ تم لوگ دشمن کب سے بنے ہو؟ اشوے حیرت سے ان کی چلی ہوئی باتیں سن رہی تھی۔ جب سے تم نے ناولز کا کہا ہے، تمہاری وجہ سے۔ میں نے ناولز لینے کا کہا تھا، لڑنے کا تو نہیں۔ تمہارے بھائی نے ہی شروع کیا تھا سب، ورنہ مجھے کیا پڑی تھی اس کے منہ لگنے کی؟ آپ کو منہ لگاؤں گا بھی نہیں، کوئی منہ نہیں لگا رہا، میں لگ بھی نہیں رہی۔ لگاؤں گا تو لگے گی نا؟ تم لگاؤ گے تب بھی نہیں لگوں گی۔ بس بس، ان کی پٹر پٹر چلتی زبان کو اشوے نے روکا۔ تم لوگ بے شک ایک دوسرے کو منہ نہ لگاؤ، لگاؤ یا نہ لگاؤ، لیکن ابھی یہ چائے کو منہ لگا لو، یہ ٹھنڈی ہو رہی ہے نا۔ ریز نے کپ اٹھا لیا۔ عزت نے بھی آگے ہو کے اپنا مگ اٹھا لیا۔ ان کے جانے کے بعد وہ کمرے میں آئی تو حسام سو رہا تھا۔ اپنی سائڈ پہ آتے ناول سائڈ ٹیبل پہ رکھے، پھر دوسرا پیکٹ کھولا جس پہ اس کی کبرڈ والی چھوٹی چھوٹی چیزیں تھیں، جیولری، کارڈز جو کالج اور اسکول دوستوں میں نے دیے تھے، پھر ایک پتھر کالے رنگ کا، یہ وہی تھا جو حسام نے بھیجا تھا۔ پھر کچھ یاد آنے پہ حسام کے گال کے نیچے سے تکیہ کھینچا۔ وہ جو گہری نیند میں تھا، ایک دم سے تکیہ کھینچنے پہ اس کی آنکھ کھلی۔ آپ کے پاس میرا نمبر کہاں سے آیا تھا؟ کون سا نمبر؟ اب چہرہ اس کی طرف کیا۔ میرا موبائل نمبر آپ نے شادی سے پہلے کال کی تھی، یاد ہے آپ کو؟ وہ اسے دیکھ رہی تھی۔ مجھے نہیں یاد۔ آنکھیں واپس بند کیے جواب دیا۔ اسی رات کو آپ نے کال کی تھی، یاد کریں۔ مجھے فی الحال کچھ یہ بھی یاد نہیں، اور تنگ نہ کریں۔
اور میں تنگ ہو رہے ہیں، آپ سو رہے ہیں، کچھ زیادہ ہی نہیں فری ہو رہی؟ آنکھیں کھولتے سے باہر دیکھا، کندھے پہ دوپٹہ جھول رہا تھا۔ ہاں جی، سارا دن فری ہوتی ہوں، کچھ کرنے کو نہیں ہوتا اور بور ہوتی ہوں۔ ابھی آپ گھر ہیں تو بھی بور ہو رہی ہوں۔ اور وہ ہنستے ہوتے دیکھا، میں بالکل اکیلی ہو گئی ہوں۔ اکیلی کہاں ہے دانیہ، آپ ہی ہوتی ہیں۔ ابان کی تو بات ہی مت کریں، آپ نے اسے منع کیا ہوا ہے نا۔ اچھا دانیہ، آپ اسے دوستی کر لیں۔ کیسے کروں؟ وہ بھی سارا دن اپنے کمرے میں رہتی ہیں یا ابان کے پاس؟ تو میں اپنا کام چھوڑ دوں؟ آئی برو چکائے، کیونکہ ہر حال کو وہ انکار کرتی رہی تھی۔ نہیں، بس میرا موبائل واپس کر دیں۔ موبائل نہیں دینا، اس کے علاوہ جو بھی کہیں۔ موبائل میں کیا مسئلہ ہے؟ میں نے کون سا کسی ایرے گہرے کو کال کرنی ہے؟ بس وہ خاموش ہوئی۔ بس کے بعد آگے کچھ نہیں ہے نا؟ یہ جو ناول منگائے ہیں یہ پڑھا کریں۔ پڑھ لوں گی، شکریہ مشورہ دینے کے لیے۔ ایشوے کو غصہ آ گیا۔ میرا موبائل واپس کریں، مجھے نہیں پتا پہلے کیا ہوا تھا، بھول گئی ہیں؟ فضول کی ضد نہ کریں، خود نقصان اٹھاتی ہیں۔ چہرہ دوسری طرف پھیرتے ہوئے اس کا دل توڑ گیا۔ اشوے صبر کا گھونٹ بھر کے رہ گئی۔ پتہ نہیں موبائل کیوں نہیں دیتا تھا، بدتمیز۔ اس کی چوڑی پشت کو کرتے بڑبڑائی، سلام حسام شیخ۔ اگلے دن وہ آفس میں بیٹھا تھا جب 9 نمبر سے کال آئی۔ وعلیکم السلام جی کہیے۔ وہ فائل دیکھ رہا تھا۔ آج بشیر اینڈ سنس کمپنی کی ڈیلیوری کرنی تھی اور وقت بہت کم تھا۔ انویٹیشن کارڈ تو مل گیا ہوگا؟ مہابیر نے گیٹ سے داخل ہوتے واپس بند کیا۔ انویٹیشن سوچتے اس نے جگہ پہ نظر دوڑائی۔ سامنے براؤن کلر کا کارڈ پڑا تھا جسے اٹھا کے دیکھا۔ مہابیر: اچھا، مبارک ہو بھائی، بڑی جلدی محبت ختم ہو گئی ہے۔ لطیف سا طنز کرتے پورا کارڈ کھولا۔ اپنی بیوی کے ساتھ آئیے گا، انتظار کروں گا۔ اس کے طنز کو اگنور کرتے مہابیر ٹی وی لاؤنج میں داخل ہوا۔ ساتھ ہی پلوشا شاپنگ بیگز پھیلائے جانے کیا کر رہی تھی۔ میرا تو مشکل ہے لیکن اپنی مسز کو بھیج دوں گا۔ دوبارہ فائل پہ نظر مرکوز کیجیے، بہتر۔ فون بند کر کے جیب میں ڈالا۔ دیکھو ان میں سے کون سا کل پہنے گی وہ۔ فون بند ہوتے ہی پلوشا نے اس سے مخاطب کیا، یہ گرین والا، سی گرین کلر پہ نشاندہی کرتے وہ کچن میں آیا۔ پانی کا گلاس بوا کو کہتے واپس پلوشا کے پاس بیٹھ گیا۔ میں تمہارے لیے بہت خوش ہوں۔ وہ واقعی بہت خوش تھی۔ مہابیر کو منانے میں زیادہ مسئلہ نہیں ہوا تھا۔ شادی تو کرنی ہی تھی، ایشوے سے پہلے نہیں ہو سکی تو اب کیسے ہوتی؟ تو پھر کیوں نہ وہ وینش سے ہی کر لیتا؟ کہتے ہیں نا، اگر وہ نہ ملے جس سے محبت ہے تو اس کے ہو جاؤ جو آپ سے محبت کرتا ہے۔ وہ بھی یہی کر رہا تھا۔ میں اپنے کمرے میں آرام کرنے جا رہا ہوں، ڈسٹرب مت کیجیے گا۔ پانی پی کے وہ کمرے میں چلا گیا۔ 13 سال پہلے وہ اسفند اور منزہ کا اکلوتا بیٹا تھا، بہت لاڈلا اور بہت پیارا، سونے کا چمچہ منہ میں لے کر پیدا ہونے والا بچہ حسام۔ اس کی زندگی کی مشکلات شروع تب ہوئی تھی جب اس کی ماں کی عزت لوٹی گئی تھی۔ وہ اندھیری رات تھی، اسفند گھر نہیں تھے، اس لیے وہ منزہ کے ساتھ سو گیا، ورنہ اس کا کمرہ الگ تھا۔ رات کا پچھلا پہر تھا جب وہ اٹھ کے واش روم گیا۔ پیچھے سے کوئی اندر آیا اور اس کی ماں کی آواز بلند ہوئی۔ جب اس نے دیکھا تو وہ حمید تھا۔ پاس پڑا آواز اٹھا کے مارنے کے لیے وہ آگے بڑھا، لیکن اس سے پہلے حمید نے اسے شیشے کی بوتل دے ماری، جس سے وہ وہیں بے ہوش ہو گیا۔ کچھ دن بعد خبر سنی کہ وہ بھائی کے عہدے پر سرفراز ہونے والا ہے، لیکن اس خبر سے اس کے ماں باپ میں لڑائیاں ہونے لگی۔ وقت گزرا، 9 ماہ میں اس ننھی سی گڑیا نے جنم لیا جس کا نام انزش رکھا گیا۔ انزش اس سے کئی سال چھوٹی تھی۔ منزہ نے اسے اپنے آغوش میں لیا تو اس کا باپ اس کی ماں سے نفرت کرنے لگا۔ اسی ٹینشن میں سارا کاروبار ختم ہونے لگا۔ ایک دن وہ اپنے اسکول کا کام کر رہا تھا جب اسفند اس کے کمرے میں آیا۔ اس کے ہاتھ میں بہت ساری فائلز تھی جو حسام کو دی۔ یہ ہماری زمین اور فیکٹری کے کاغذات ہیں، ان کی حفاظت تم نے کرنی ہے، یہ اصلی کاغذات ہیں۔ اس بات کو وہاں سے گزرتے ایک شخص نے سنا اور اس نے پلان میں رد و بدل کیا۔ اگلے 2 دن کے اندر اسفند کی موت ہو گئی۔ یہاں اسفند کی موت ہوئی، وہاں منزہ اس صدمے سے چل بسی۔ یہ کوئی نہیں جانتا تھا کہ منزہ قدرتی موت مری ہے یا کچھ دن بعد انزش بھی حقیقی سزا ملی۔ اسفند کو قتل کرتے وقت ایک ویڈیو بنائی گئی جس میں حمید سے شکل واضح نہیں لیکن ہولیا اسی کا تھا۔ یہ ویڈیو منظر عام پہ آئی تو حمید کی زندگی کا رخ ہی بدل گیا۔ چونکہ حمید اب بڑے لوگوں میں شمار ہوتا تھا، اثر و رسوخ سے وہ جلد ہی رہا ہو گیا۔ حسام جانتا تھا یہ قتل حمید نے کیا، لیکن حمید ماننے کو تیار نہیں تھا۔ 13 سال پہلے حمید کی زبانی، وہ خود نہیں جانتا تھا یہ قتل کس نے کیا، وہ کس کی دشمنی کی بھیڑ چڑھ رہا ہے۔ اس سب واقعات کے بعد اسفند کا وکیل حمید کے پاس آیا جس میں وصیت نامہ تھا۔ حسام کم عمر تھا، اس لیے وہ تمام جائیداد اس کے نام نہیں ہو سکتی تھی۔
وہ جائیداد حمید کے نام کی گئی، ایک شرط پہ کہ اشوے 18 سال کی ہوتے ہی وہ تمام جائیداد خود بخود اس کی ہو جائے گی۔ یہاں ایک اور حکم تھا اس کے باس اسفند شیخ کا، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ اشوے کا نکاح ابھی حسام سے کیا جائے گا، یہ تمام جائیداد اپنے حقدار تک ایسے ہی پہنچے گی۔ لیکن جب یہ نکاح کی بات حسام سے کی گئی تو اس نے صاف انکار کر دیا، وہ اس چھوٹی سی بچی سے ہرگز نکاح نہیں کرے گا۔ وہاں پہ حمید نے اسے پیسوں کی عوض بیچا تھا، منتیں ترلے کیے تاکہ وہ اس کے سامنے مجبور ظاہر ہو، اور حسام کو موقع ملا تھا بدلہ لینے کا۔ وہاں ان کا نکاح ہوا اور ان کی بیٹی تمام زندگی کے لیے اس کے نام سے منسوب ہو گئی۔ 13 سال پہلے حسام وہ اس گھر سے نکل گیا کیونکہ اسفند نے اس کے لیے لیٹر چھوڑا تھا جس کے باپ اور اس کی ماں کو قتل کیا گیا تھا۔ ویسے ہی اس کی جان کو خطرہ تھا۔ اس نے 3 سال در بدری میں محنت مزدوری کر کے گزارے، پھر دوبارہ سے تعلیم شروع کی۔ وہ بہت قابل اور ذہین تھا، اس کی زندگی ایسی تھی جیسے کسی پیر کی ہوتی ہے، اس سے کام تو سب کو ہوتا ہے لیکن اپنے مطلب کے لیے۔ اس نے غنیمت جانا اور 13 سال بعد جب وہ 25 سال کا ہوا وہ واپس اسی جگہ آیا جہاں سے نکلا تھا۔ 5 سال میں اس نے اپنا کاروبار سیٹ کیا، اپنا گھر جہاں اس کے ماں باپ ہوتے تھے اسے سیٹ کیا، اس کا نقشہ ہی بدل دیا۔ ان 5 سالوں میں ان تمام لوگوں کی ہر دن کا پتہ کیا، ان کی زندگی کیسی تھی، کیسے ہے، کیا کیا کیا، انہوں نے کیا کھویا، کیا پایا۔ پھر وہ دوبارہ سے حمید کی زندگی میں آیا، اپنی بیوی کو لینے، اشوے حسام کو اپنا بنانے کے لیے، کیونکہ وہ جانتا تھا اگر وہ اس کی ہو گئی تو سب کچھ اس کا ہو جائے گا۔ اور یہ محض ڈائیلاگ نہیں تھا، حقیقت سب کچھ میں اس کا ہو جاتا۔ آپ کی کزن کی انگیجمنٹ ہو رہی ہے؟ وہ کمرے میں آیا تو اشوے ناول پڑھ رہی تھی، متوجہ کرنے کے لیے کہ بات کیسے بات بنائے، کون سی کرے۔ بے دھیانی میں ایک نظر اسے دیکھا، کون سی نہیں کون سے، اس کے ہاتھ سے ناول لے کے سائڈ پہ رکھا۔ میں پڑھ رہی تھی، پیج گم ہو گیا، ایسے اسے بند کرتے دیکھ روحان سی ہوئی۔ کچھ نہیں ہوتا، دوبارہ مل جائے گا۔ کف فولڈ کرتے اس کے پاس بیٹھا، وہ اسے گھور کے دیکھ رہی تھی۔ ماں بیر کی منگنی ہو رہی ہے، اس کی آنکھوں میں دیکھتے کہا، جیسے وہاں کچھ جاننا چاہ رہا ہو۔ کس کی؟ ایک لمحے کے لیے اشوے سمجھ نہیں پائی کہ اس نے کیا کہا ہے۔ ماں بیر؟ اس کا رنگ فک ہوا۔ جی ہاں، ماں بیر کی انویٹیشن کارڈ آیا ہے۔ وہ اسے مسلسل دیکھ رہا تھا، چہرے پہ آتے جاتے رنگ۔ آپ کو اس سے محبت ہے؟ جانے کیا سوچ کے اچانک پوچھ لیا۔